अलाह तबारक व तआला जे वलीन जे शान में तव्हांखे कुझु ॿुधायो ऐं हाणे आउं नाज़ शरीफ़ जे लाइ अर्ज़ु कंदुसि जनाब मोहतरम नेमतुल्लाह अत्तारीअ खे त उहे अचनि ऐं नबी करीम अलैहि सलातु वसलाम जे शान में नाज़ وسلم عليك يا حبيب الله پردے پیغمبر اڈری اچاما نسان ساما پردے پیارا اڈری اچاما پردے پیغمبر اڈری اچاما عاشق ہاں ماں کہیں جو مجھا نبی پیارا نہ تو نیہ جو تو ساں عاشق ہاں ماں ساجو کی
असांजो अकीदो मदनी खुदा आहे मदनी खुदा आहे मदनी खे मालिक सां हा हा मदनी खे मालिक सां असां गॾु मञींदा आहियूं असां सुनत हो हक जो कंदा आहियूं भिटाई कलंदर जे मदान ते ॾींदा आहियूं असां सुनत हो मदार ॾींदा
محبت رکھی دل میں Allah.
شجاعتا خدا جو بیت آئے جو عقید اہل سنتا Yeah.
تنقید ہونے کا
حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے اور خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے. ماں باپ یہ چیلنج کر تو آپ پشاور کھاڑی کراچی میں بنو تاکہ ریلوے میں ریلوے اسٹیشن سے بھی جسے ملے گا سب تاکہ پنڑا والا جو بنی ملے گا روڈ سے بھی پنڑا والا جو بنی ملے گا ان جو اللہ میں کیڑو عقیدہ اللہ میں عقیدہ تو انہیں جو جے اللہ کے ولی کے دربار سے بیٹھا ہے ایک ایک اللہ کے ولی کے دربار سے ہو ہزار شان کے دربار پہ تھا اے مگر خان شرجن میں مگر خان اے بھی کرے چندرا کے نے کیتی کھڑی ہے ان کے اللہ کو تو دیکھا اللہ نے ہی ان کے تو لے کے اللہ ہو جا حقیقت کیا ہے استقامت ان کے سے ہوا اللہ کے ذات میں پکو عقیدہ ان جو ہے وہ بڑی کرو ہے جو اللہ کے کام میں ولی سے مضبوط رابطہ ہوا خدا کی قسم اللہ اور ہے کہ حق را کرنا ہے تمام دل سے کہ کچے لکل پاندا کارا کر وہ ایک نظر نہ ہی ہے نہ نہیں کرے سن جان دیا چوری نے چل چل کر ہوا بی بی رابعہ بصری پانی کرامت اظہار کرے دریا کے مقام مصلو وچائے نفل ادا کرنے لگی حضرت خواجہ حسن بصری انہیں جو لکھو تو بی بی رابعہ پانی کرامت جو دھوں تے اظہار دے کھانے وا انہیں بڑی زمین آسمان دے وچے دے مصلو چھ نماز پڑھن شروع کی غیبی آواز تو اے رابعہ جے کڑے پانی دے مقام مصلو وچائے نماز پڑھن کے کرامت چے جے ہاں وہ دریا جو مچھو سب ولی بچے ہوئے ہیں اے حسن بصری جے کڑے زمین آسمان دے وچے تے مصلی وچھے نماز پڑھنے کے کرامت چے جے ہیں اے انہاں دا کام کبریوں کبوترے سب ہی ولی ہو جے ہیں یا اللہ کرامت چے کو چھا کیا آواز تو چے کرامت ان کے چے بوا جے کو کہے بیرانی کے آواز کرے چھڑے انہیں دل کے چے کا گناہ جے کرے کاری تھی وے ہجے اللہ کا کچی وے ہجے اللہ کے رسول کا کچی وے ہجے نکاح ولی میں یہ تاثیر دے کی بدلتی کروڑوں کی تقدیر دے کی اگر اللہ کے کام نہ ولی جے ہکڑی نظر سان ہزارے مجرم جے کا گناہ کار ہویا بدکار ہویا بیکار ہویا چور ہویا اللہ کے ولی جے دربار سے کوتا اللہ کے ولی جی نظر تھی وے آیا ہت چور ہویا موجا دین جا مور بچیا پکڑیا ہے تامنوں خود خدا دا یہ اللہ کے کامل ولی جی دامنا جے کا تو کہ مضبوط بنائی دی تا خدا مو جو ہک پار رہا اللہ خالق کا وہ جڑے اللہ کے ولی کے دامن میں مضبوط اثر دے تو جو عقیدہ مضبوط تھیو تا خدا مو جو پار رہا او اللہ جا انعام ہو دو اللہ تعالی فرمائے تو تنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون جڑا یقین کامل تھیو تو مجھے رب پال رہا اللہ جے کامل ولی ان سان تجھی دوستی مضبوط تھی وئی او مجھا دوست اللہ تعالی فرمائے تو ان شخص دے مقام رب جے ملائکہ جو نزول تھیندو آ دکھی مل ہو جے سکھی مل ہو جے ہزارے دشمن ہو جن اللہ دے کامل ولی جے سودا تو پچھا ہزارے کتا بھونکنا تا ہوتن لیکن پان سا گڈ باڈی گارڈ کوتا کرن پر ہن جو ایکڑو کو سدائی بھی پانے پڑ کے ہائتری تو پٹی تن میں آیو کر تھا ہائتری صاحب نماز محراب میں بھی جو چینی پاس لگا دے کلا شر کو میں بڑن ارے سمجھی تو پاسے پڑ کے مو بہ تو ائی چوی تو مو جو اللہ ہکا چوی تو رب مو جو پانا ہارا مجھے حیاتی موت جو مالک اللہ ہوا تو وہ اکینو بھی رکھی دے کارن بیٹھو مسجد کے محراب میں چینی پاس لگا کلا شر کو پلوارا بیٹھان پر اللہ دے کاملہ ولی جو تو کو کمال نہار جھل جھنگر میں ونے تاں پیا نہ کہ دنیا والے کھاتا ڈجن نہ کہ غامی رکھا تا ڈجن نہ کہ وزیر رکھا تا ڈجن چہ جگہ تے ونے تاں انہاں جو رب انہاں سان گڈا سبحان اللہ تتنزل علیہم الملائکہ اللہ کے ملائکہ جو نزول تھی دعا پانچ خاص خصوصی بان کے متا اکڑو ہی نقطہ کیڑو نقطہ جے کو مانو یقین سان دے تو مو رب مو جو پان رہا اللہ تخافو ولا تحزنو وہ کہے کہ ڈگتا نہ ہے وہ کہے کہ تو جھکتا نہ ہے ان کا جو نہ تمہیں کو کند مبارکہ یہ سر کٹ تو سکتی ہے جھک نہیں سکتی اے اگر جھک دعا اللہ کے کامل ولی جانو جھک دعا چھو تو اللہ کے ولی جانو اس کو جھکے جو اللہ کے ولی ہے پانچو قدم پانچ رب جانو جھکائے چھے سبحان اللہ وہ اللہ تعالی چاہتا جو وہ شروع ہوئی جنت وہ ماں اللہ تعالی نے جنت دی بشارت لے دو چھے
انہاں دا جيڪو واعدو ڪيل واعدي مطابق هي جنت جي بشارت آهي نحن اولياء في الحيات الدنيا وفي الاخره اهي توهان جا دوست آهن دنيا ۾ بي آخرت ۾ بي دنيا ۾ بي الله جا ولي دوست آهن آخرت ۾ بي الله جا ولي دوست آهن نحن اولياء في الحيات الدنيا وفي الاخره ان جي دوستي اهڙي آهي جو دنيا ۾ بي جيڪو گھردو ملندو ويندو آهي آخرت ۾ رب فرض ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون آخرت ۾ بي جيڪو گھردو ويندو رب ان کي صدقي ڏيندو ويندو دنيا ۾ پٽ دشمن ٿي وڃي پيءُ دشمن ٿي وڃي دنيا وارا دشمن ٿي وڃن باق ننڍڙو اڳ ڪيا ٿا جڏهن الله تعاليٰ قرآن ۾ واضح طور تي فرمائي ڇڏيو الاخلا يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين اي دنيا وارا انڌا نه ٿيو اکيون کولي ڏسو اي دنيا وارا ڀائر سوٽ ماتا اهي رشتا بي توهان جا دشمن ٿي سگھن ٿا لیکن الله جي کامل ولي جو جيڪو رشتو آهي اها جيڪا نسبت آهي اها دنيا ۾ توهان کي ڪم ايندي پر آخرت ۾ جڏهن ڀاء ڀاء جو دشمن ٿي ويندو دوست دوست جو دشمن ٿيندو سوٽ سوٽ جو دشمن ٿيندو الغرض هر هڪ ۾ جا سب دشمن ٿي ويندا لیکن الله جا کامل ولي اتي بي توهان جا دوست هوندا سبحان الله اچو اعلان ڪيو اچو پنهنجي دل کي مضبوط ڪيو اچو پنهنجو عزم بالجزم پڪو ڪيو ته دنيا ۾ اگر دوستي رکڻي آهي ته الله جي کامل ولي سان رکڻي آهي جيڪڏهن دنيا ۾ جھڪڻو آهي ته الله جي کامل ولي جي دربار تي جھڪڻو آهي ان ڪري جھڪڻو آهي جو اهو ئي دلا جيڪو رسول الله جي در تي ملائيندو آهي اهو ئي رسول الله جي در تي رب جي ذات بابا کان سان ملائيندو آهي جيڪڏهن الله جي محبت چاهيو ٿا الله جي رسول صلى الله عليه وسلم جي محبت چاهيو ٿا ته الله جي کامل ولي سان محبت جو عقيدو مضبوط رکو ان شاء الله تعالى دنيا ۾ بي عزت وارا ته آخرت ۾ بي عزت وارا ٿينداسين هميشه جلا اڃا جيڪو توکي دري مان ڪيا شهر ۾ ڪتا ڪوڙا گھرن وارا ڪتي جي هيلپ چاهي جو نام رچائے ان کے بھتر ہندوا تو پتھر ہندوا تو ٹھکر ہندوا پر یاد رکھی چلو شہر میں جگر اے تو کتو گھومت ہوجے جن کے گلے میں ننڈڑا کو پٹڑو پاتر ہوجے تو ان کے کیر میں بھتر یا ٹھکر ہے نہ پہلے سو دفعہ سوچی لو سوچی لو تہی ہو پتر ہوا جن کے گلے میں کو پٹو پاتر ہوا یقین نہیں مالک وار ہوا یہ نشن کو نہ ہے ان کے اگوا کر کھا پہلے نہ سوچنا پڑو ان کے دھکنا کھا پہلے نہ سوچنا پڑو مجا دوست علی نہیں سمجھو اصل اللہ کے کامل ولی کے دربار سترا ہو انہن جي دامن انہن جي امن جي محبت جو پٽڙو يو محبت جو پٽڙو اسان جي گچي ۾ پيدا اسان ڏکڻ ڪرڻ آهيو اسان ڌڙڪا هو پوء جيڪر تون بي صاحب پاڪا رسول جو مريدا تڏهن بي تون ڌڙڪوا جيڪر رسول عبد القادر شاه جيلاني جو مريدا تڏهن بي تون ڌڙڪوا پر جمع جي صدر پير صدر سائين جو مريدا تڏهن بي تون ڌڙڪوا ڏکڻ ڪو نه الله وارن جي دامن کي مضبوط رک ان شاء الله دنيا ۾ بي ڪامياب ته آخرت ۾ بي ڪامياب ٿي سبحان الله الله تعالى جي ذات ۾ برڪات جيڪو وقت جياري الله وارن جي محبت ۾ جياري جڏهن مرو ته الله وارن جو اسان کي جڏهن سپر نصيب ٿيو واخر دعوانا الحمدللہ اے مفتی صاحب جو اسی واعظ بدھوں اے سائیں جی طبیعت ناساز ہوئی بٹلی دی اگ میں اپ سندن دی مدرسے حاضر تھیو اس تے تمام طبیعت علیل ہوئی ان دے باوجود تے اواں دے علاج تائیں کڈی قبلہ مفتی صاحب ہت جنوی اپروچ تھیا اسی ہی جماعت سب گن جی اللہ رب العالمین جی دربار میں دعا کیوں تے اڑا عالم ربانی توئی حق جا عالم جے کے ہمیشہ ہمیشہ آقا نامدار تاجدار مدینہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ذکر خیر کندا رہن اے عوام اہل سنت جو دلوں اس کے مرتقہ زام منور کندا رہن اللہ کی ذات سندن کے عمر دراز بالخیر عطا فرمائے خدا سندن کے خضری حیاتی عطا فرمائے ہی اہل سنت جو سرمایو آئن ہی اہل سنت جے متھا ایک عظیم سایو آئن مجا دوست بہرحال موہاں جے گیا ہی جلسو جے کو آئے ایو آئے عظمت مصطفیٰ کانفرنس مجھا دوست حقیقت یہ آئے تہی جے کے بے آسمان رسو سج ای چند رسو زمین و زمان رسو یا سب عظمت مصطفیٰ حضور پاک جی ذات نم جنا نہیں آسمان ہو رہا حضور جی ذات نہ ہو جنا سج ای چند نہ ہو رہا حضور جی ذات نہ ہو جنا ہی مدرسہ ای مسجد نہ ہو جنا حضور جی ذات نہ ہو رہا نبی ان کے نبوت نہ ہو رہا مجا دوست ہی زمانے جو ندینوں ہی زمانے جو جے کے چراخان آئن ہی آسمان جو سیگار جے کے ستارہ آئن ہی سب صدقوں آئے مجھے کریم
رحمت للعالمين جي باب وبركاته يا اي عصمت مصطفى صلى الله عليه وسلم مجا دوست اساجي كيري طاقت آهي جو عصمت مصطفى بيان كريو پر مجا مسلمان بھا آوان جي بجائن روحنا اجتر مجا دوست آوان جي چندان قرآن کریم میں لکھو جو آئے نبی کریم صلى الله عليه وسلم جي باب انشر وہ حقیق مون نشر جو آوان جي مجا دوست آوان جي باب بابرکات ها
ان جي ڪري مجھے رب جي بات بابرڪات پنهنجي پياري حبيب کي چيو تو ايدي کمال وارو نبي آ ايدو خدارو آ جو انن کي سمجھ ۾ ڪون ايندو نتا توکي به چئي رهي رهن ته الله آيا الله جو پٽ آ ان ڪري مجھا محبوب رو رو ني چئي مان چو تو سان سبحان الله آدم علیہ السلام کہ اللہ جی ذات مگر کا تم لا تقربا هذه الشجره وتتقون من الظالمين آدم بن دی وی جون وجدا بے ظالم بن دی وی دے نو دا تو آدم علیہ السلام کا سروتی آدم علیہ السلام کا دور وجی نشا دے مطابق مدا تو دا پان تجے رتنا سلام لا ہم تنا وإلم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آدم باپ جدر مجھے جان پہ ظلم کیو رب جی ذات فرمایا تو آدم جے کرے تو من بنجی وچ ہوئے تو ظالم بنتی ویندے قوم دا مسلمان با اج مسلمان جو رکی دعا وہابی جو نہ وہابی تے چئی وی رلو ملکے چمن دعا رسادی کون تے مدو مسلمان کون تے مدو تا ظالم ہو جا آدم ظلم کیو حالانکہ قران تو دے قران نے آدم پان دی دعا رب جی ذات مولانایا قرآن میں محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے ذات بابرکات کے چہل مجھا محبوب جو کیر دکھے کون چوندو رکو تو چاہیے تما ہا جے مثال آئے انما انا بشر کن ما واجب بشر آنا یہ قرآن میں لکھے کون ہے یہ ملا کوڑ ہن دعا ان کے کوڑ ہے دی اثرات یہ کوڑ آ یہ کوڑ ہن منی پھٹی وے دعا حق جو عالم سچو عالم اندر ویٹھو آئی تو ترس جو تو سچا وارن جاچے گا ہی مطلع اللہ یہ نہ سکتے سچا وارن جا چہرائی پدھرا حق وارن جا چہرائی اٹھائی تاہن بسی حق وارن ایدا جو تھڑیے جو پرشد آئے شیو آ جو آریا حق مندر ڈانتر تے پیسہ رکھی کتا ویڑھائے ککڑ ویڑھائے وری ذاکر بھی آیا مانا کھیر میں کھنڈ ہاں بھائی جوارے کو ذاکر نہ ہو تو باقی چھا ہو ہاں نا شرابی ذاکر نہ ہو تو بچا ہوں بھنگی ذاکر نہ ہو تو بچا ہوں جام صاحب میں آیو جے ماں مبتی اکرہی مسا منا جنو کرنے یا اللہ جو فضل ہے تے مانو ملا پنجا ہو جنیا پرا اگے ہکڑو ہانے گھمری کھادیا گھنا ہانے گھنا پیدا تھی کا ہانے وری اسار ان پاس میں بھی کچھ پیدا تھا تھا بابا اوے بھی کا پیا تھا وطن پر نالو وٹتا ہے کہ لا مناظر اسلام کی اتری سکندر کی دعوت پر کا دل لیا جو جو تا ان جو نالو وٹی پر کی قیمت وٹھائیدا ہے شاید اس اتر بھی نہ جانے ہے دی رہے ہو پر کتن خدا جو اوتے ذکر چھڑی کر دی ایو پنج مرضی اپن دے پر دی امام کی اتری مسا تکری کر دی ویو تا تے تے بھلے رستے دے تے نو تو تکری مناظر کر سمتی اتری مسا یہ تے دنیا دے مجھو مفتی صاحب کا مناظرہ کرے گا نا مفتی صاحب کے لیے آیا تھا اس کے لیے تو کے لیے آیا
में निकल वाली से नंबर आए चंदन मुजादो द खाए के दम की को बदल आए मेरा हम दादी नु सुभान अल्लाह मुआ के अर्ज पे कयो अल्लाह दी बात का बरकात पाजे हबीब करीम अरे सलात व सलाम की बात का बरकात के देव तो आवा ऊंचो बदल में दुबा मा आवा ते मिसाल बशर आया आवा ते रुल्ला مثال اصل مصر میں فرمایا ہے اپ نے اسا جو چوندا شیر مصطفی مفتی عبد الرحیم شیر جو نا جی ہتا جی صلاح کو ہوا میں ختم ہوئی پر شیر مصطفی جو نا وہ تو اٹھری یہ نہ کہ جو تجو تھی بول رہا تم مصطفی جو شیر آیا پر مجا دور نبی صاحب کے تا شیر مصطفی یہ جو دایو جی جنگل کے جانوروں جو شیر بادشاہ یہ مجا دور تو علماء اہل سنت جو نبی عبد الرحیم بادشاہ مجا دور سبحان اللہ ہاں یہ مجا دور تو جے کرے جو دایو جن اج دی تائیں حضور دی تعریف گائی تے خدا جو ہی دی اللہ جو بانو شیر مصطفی ہے پر حد نہیں مصر میں پر کا نکلے میر چے تہی کپڑوا پر ایڑو اچھوا ایڑو اچھوا ایڑو اچھوا جڑو شیر اکار جوت مرتی مولانا عبد النبی صاحب جو پٹکو ایڑو اچھو تو جڑو شیر تو پٹکو ہوندو یا شیر دی پوندو کپڑو ہوندو یا شیر دی پوندو ایو آئے مثال تمجا مسلمان با خود مثال جیرا اللہ جی ذات با برکات قرآن کریم نے فرمایو ولا طاعی یتیر بجناح ہے الا من عن صادق ان زمین دے متا جے کو بھی جانور پاجے پر متا جانے تو یا زمین تے ہلے تو یہ سب آجے مثال امت نو ہے او ارے قرآن جو حکم اسا جے کرے چوں تے وہاں بھی ملو وے تو ایک جڑا ہے قرآن جو جیسا نکم دا کیوں سے یہ کری چاہوں بدا کھاؤں ملا بہا بھی اندو ہک جیڑا ہے ازا چاہوں دا پھر جیڑا مردہ کھائی گیا تو ہاں اندو ہک جیڑا ہے وہ جو جیڑی کو دا ذرا مردی اپنی مطا کی گھٹوٹ جیڑی اگلا مطا کی گالا ہے تو مجا مسلمان بھرا اصلا ہی مصر میں فرق ہوں دو تا مجھو محبوب محمد کریم نور اللہ نورا سبی جو سا جو مصفا نور اللہ نورا محبوب رب العالمین مجھے حبیب جیڑو نکے رالو دنیا دے نکے رائے دا عجی سکے سو ارے آدم کی ہم سری کی دعوات تو کرے موسیٰ عیسیٰ کی ہم سری کی دعوات تو کرے وہ دیکھ رہے عیسیٰ نبی موسیٰ نبی حضرت یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام یہ نبات اللہ محمد کریم جیڑا آتی آیا ہے یہ جب ہم راوی بکرے میرا روز حضر رانی آئے حضرت مصطفیٰ ہے یہ کائنات سجیے کا سجائیہ رب کی ذات بابرکات یہ حضرت مصطفیٰ ہے اللہ کی ذات بابرکات نکھے احکامات کے ہمیشہ ہمیشہ حضور کی غلامی نبی کو فرمائے رب کی ذات بابرکات اللہ کے صلوات و سلام پرندے موت نصیب فرمائے کمی محسب عقیدے تھے اہل سنت و جماعت کے جھنڈے تھا اللہ کے رب متحد تھے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ دشمن احمد پہ شدت کیجئے یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے ملحد سے کیا مرمت کیجئے یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے کوئی نصیب فرمانا انشاءاللہ تبارک و تعالی تھوڑی دیر کے اندر حضرت قبلہ سائیں مفتی صاحب کے خطاب کا اساں اعتماد سب مستفید تھیندا سامعین محترم وارد صد اسلام علماء اکرام جیتا ہی اجو کو پروگرام عظمت مصطفیٰ کے نالے کے سائے میں دار العلوم قادریہ کے کوشش سان تھی رہو آئے جن میں اسان تمام شریک آئوں سبھی مناظر اسلام کے خطاب کرنے کا مقدر آیا ہوں مہربان نالو پہلو آہستے تھے پر دراصل مجھے تقریر کرنے جو بھی خیال نہ آئے تو آسان تمام سے مفتی صاحب سے فلم نہ آیا ہے بہتر تھی تو ماں پانچ ٹائم بھی جے کر مفتی صاحب جن کے جاں
ان شاء الله العظیم عظمت مصطفیٰ دے نالے دے سائے میں عشق رسول دے کشتی میں محمد کریم دے جمال دے مثال دے دریا دے فکر میں محبت رسول جو سرور حاصل کنداسوں ہر اسٹیج تے اسائی تماں جا ہن علائقے جا معروف مشہور شخصیت درگاہ عالیہ کروڑی شریف جا سجادہ نشین حضرت پیر طریقت رہبر شریعت سید حاجی عبدالقادر شاہ جیلانی مرکز لاہور عالیہ تشریف فرمائے انہوں جو استقبال نعرہ سان کرو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر محبوب جی عشق جا دعوے دار ہے اوپر تو جی چست بھی تھے انہوں نے نعرہ نعرہ تکبیر خاک ہو کر عشق میں خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا مل گیا جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی سب ای تشریف رکھو انشاءاللہ العظیم آنے بستی صاحب جو خطا کی دو ماں کے سکر کڑی نہ ہے پرمہ دیکھ رہے چھوڑو جست جو سر جسارت کرے ایک نابی ناب صاحب آئے قرآن وصل جو ہم سب کیا انہیں کے جناب اگر موجی بن بہتر میں بہتر اکلا شیر نہیں پڑے آپ مرحبا بلے صاحب آتا کو رجلی تو شروع کی رہے दादी सिर्फ कर रही दादी सिर्फ कर रिया सीने دور آیا
السلام سلطان واجب غلام کی عبدالعی سکندری صاحب اسٹیج تے تشریف فرما موجود علماء اہل سنت علماء سکندری اور جماعت غیور درود سلام پڑھن والا مسلمان بھائیو السلام علیکم اج تاں اساں جی خوش قسمتی وڈی سعادت اے آہے تے اساں دے ہن عظیم شان کانفرنس میں اساں تاں اساں دے دلن دی دھڑکن عظمت مصطفیٰ جو باقبان اہل سنت و جماعت جو بے باک ترجمان خطیب پاکستان کے غلام مفتی عبدالعی سکندری جن تشریف فرما تھیا جے کہ تواں دے سامنے خطاب دا جواب فرمائندا اے ہا وڈی تواں دے علاقے وارن دا خوشی آئے اے اہل سنت وارن دے وڈی ہا کی سعادت آئے تواں سبھی دعا کرو اللہ تعالی اساں تواں کے ان گفتگو ماں خطاب ماں بھرپور فائدہ حاصل کرنے او کی طرح فرمائے سبھی سلام کرو صلی اللہ علیہ مکھے لگے تو تا شاید شروع ہو سارے پتے بجے گا بیٹھا ہو نہیں تھکل نہیں آئے تو بابا یہ اصل اور تھکل دی نشانی ہے تا سب نے مفتی صاحب جو سرکار کی جو ہے تو ان یہ سست بیٹھا ہو رہا تھا مفتی صاحب کا کیا بتائے کھلی کھلی صلاۃ پڑھو ائی جو سے صلاۃ چاہو تو پڑھو اے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو فرمان بھی ہوا جو دل دے گہرائی شام محمد مصطفی دے درود و سلام پر اللہ نے جو اپ دے کرن مبارک تا پن سلام دل ہے سبحان اللہ تمام دے سلام و سلام کے جے کرے نبی پاک بدھن تے کیڑی وڈی خوشی آ تو سب دل سا پڑھو صلی اللہ علیہ عزیز جو دفاع کرنے والا تمام
دل میں عشق مصطفیٰ جی شمع روشن کرن والا ہر دنیا دے زبان تے السلام و سلام علیک یا رسول اللہ دا نعرہ لگایا سبحان اللہ یہ کتے تھیا نہ گورنمنٹ دے ادارے میں چھیا نہ کالج یا یونیورسٹی میں چھیا یہ کو کتھاں چھیا آیا نہ کہ ہوتا کرے پیار کا اے دی ہستیوں جن دنیا دے رخ پھیرے چھڑیا اے ایڑا عظیم انسان جے تاں ساڈے دل دی دھڑکن لگی چکا ہے اے جن کائے کے چھیا انہاں کے مدرسو دار روح جے ہوا جن دار روح ما اے پڑھی آیا ان دار روح جی ہی حقا تاں دے سامو شاہ جتے تاں جا بچہ پڑھن گا سبحان ہے نے اس کے جو تھا بھی قد جس کے تھے بھی خطاب کلا لکھے ماں حضور جو درود ہے دین سے کلا اوئے اوئے دارا اوئے مسلک دا عظیم مرکز کی دینی مدرسان جے کے اساں تمام سب آباد کرن دے لا پابند ہیں گاڑی بھلی ہو گئی پیٹرول دا ہو دا تاں مندر تے کیوں پہنچ رہے ہو پانی سا گاڑی کان ہلدی آ ہلدی آ کر رہے ہو کروڑی جوڑا دی بھلا دی ہو جائے پکا چاں کے بھلا دی ہو جائے ہاں پانی دا کی بھلا نہ بابا کرے سین تو سکے بھلی تے جا رو کے تیل کپڑا دو آن گاڑی کے تیل کپڑا دو ہن دے دار کے جے کرے تماں اساں کے ہلانا جے کے مسلمان ہن ادارے دے پسے دائیں میں بیٹھا ہے تماں دل جے کہران سان ہن ادارے میں ہکو پیو دی دا قیامت میں اللہ تعالی کے جرو دے اجر و ثواب عطا فرمائے سبحان اللہ او جو تماں دے علاقے میں پانی دی بوند کان پہنچ دی اج حسین دی قافلے دے اروان تماں دے ملک تماں دے علاقے دے اترو پانی موگلیو جو تماں دے سجو ملک سر سر کری ساوا جے کرے تماں دے گھر میں کچھ حالیا فقیر محمد یاسر فقیر شمن علی جان فقیر پلیو جان انہاں سبنی مان اساں دے ہن ادارے سان تعاون کروا ائی تماں سبنی دے وسیلے سان ہی تعاون کروا پر ہی تعاون نا کافی ا 12 مہینے دے اندر ہی تعاون نہ کا چوں کھڑے ہو جے تماں تعاون کدا قربانی جو کھلو نہ کھا دے پے کڑک لگے پئی سجا لگے پئی فصل مکا فصل بسر لگے پیو تماں جے کرے اللہ دے دین کے مضبوط کرن دے لئی اسلامی ادارہ قائم کرن دے لئی تاں تاں کدو کہ ہی سر سب دی انشاءاللہ قیامت تائیں تاں دے علاقے رہ دے چاہے علاقے میں اللہ ہے اللہ دے حبیب جو قران ہے اسلام جو پیغام دعا ہونے لائے کو بیان کون تھی دعا ہے خبران بھی چھوڑ کون دعا جنے مانو زکات دے فرض کرتا ہے زمین کو رکھو دعا رحمت دے دین بند جڑے ملک میں بدکاری تھی ویندیا بے حیائی تھی ویندیا تے وبائیں وی جو ہن زلزلہ ایندا ہن مصیبت وی جو ہن کئی شامت وی جو ہن کے روکن لا اللہ دے دین جا جا رہا مضبوط کبا تے تماں اساں دے ملک میں اللہ تعالی آکھو دے خوشی کرے سبحان اللہ سبحان اللہ تماں کے خبر ہے کہ وہ ماں جے ملک میں پڑھندو آ او تے اللہ جو شکر کردو آ او ان علاقے پورے کا اللہ تعالی مصیبت گزارے چھڑی دو آ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام والسلام کے دور کی گالا ایکڑو گوٹھو دے کہ اللہ تعالی تباہ کرن دا ملائکہ نے حکم کرے چھڑیو ملائکہ گوٹھ دی چکی پھڑے انہاں نے ختم کرن والا چند منٹ ایکڑو انہاں نے لبار نہ گوٹھ نہ نکلو جے صبح جو نکرنے نکرنے چھو الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالی ملائکہ کے فرمایو 40 سال ما کو سبحان اللہ عذاب کڑی چھو سب کرے کی ہے سب والا ہٹی ہے عذاب کڑی ہے ملائکہ نے کہا اللہ چھڑے کڑے جا دے جی اللہ فرمایو دی گوٹھ میں ایک بار اللہ الحمد بیان کرے وا الحمد
جو کا جے کے پنجو